बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम, बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम, मकसद तक पहुंचना, मकसद तक पहुंचना किसके जरिए से? दलाइल के, जो अहकाम है उसके दलाइल के जरिए से। मकसद तक पहुंचना दलाइल के जरिए से, मिसाल के तौर पे नमाज हो, रोजा हो, वजू हो, जितनी भी चीजें हैं, ये मकसद है इस तक पहुंचना, लेकिन किस तरीके से पहुंचना? दलाइल के जरिए से, अदिल्ला के जरिए से पहुंचना। ये जो किताब है बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम, ये हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह की लिखी हुई किताब है। और ये जितनी किताबें पाई, इसको कहा जाता है, इस तरह की किताबों को ये कहा जाता है कि इस किताब में, इस तरह की किताबों में अहकाम को बयान किया गया था, मसाइल को बयान किया जाता, लेकिन किस तरीके से? अहादीस की रोशनी में। कोई मसला जिक्र किया जाता है, उसके तहत क्या है? हदीस जिक्र की जाती है। और ये सबसे बेहतरीन तरीका है पढ़ने और पढ़ाने का, फिक्र को पढ़ने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि मसले के साथ अहादीस को क्या है? जिक्र किया जाए। और इमाम इब्न हजर रहमहुल्लाह की वफात तो 852 हिजरी में हुई है, लेकिन उनसे पहले और उनके बाद के लोग भी इस तरह की किताब क्या है? लिखते आए हैं। उनसे पहले और उनके बाद के लोग भी इस तरह की किताब लिखते आए। जैसे उम्दतुल अहकाम इमाम अब्दुल गनी अल मक़दसी की लिखी हुई किताब है, इसमें भी उन्होंने क्या किया है कि मसाइल को जिक्र किया है अहादीस की रोशनी में। और अक्सर इनमें बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, बल्कि शर्त लगाई कि वो बुखारी और मुस्लिम ही की रिवायत को जिक्र करेंगे। इसी तरीके से अल इल्माम है फी मारिफत अहादीस अल अहकाम इब्न दकीकुल ईद रहमहुल्लाह की किताब है। इन्हीं दोनों किताबों से ज्यादा इस्तिफादा किया है इमाम इब्न हजर रहमहुल्लाह ने, उम्दतुल अहकाम से और अल इल्माम से। इसी तरीके से इब्न अब्दुल हादी की किताब है अल मुहर्रर फिल हदीस, अल मुंतका है फिल अहकाम। ये इस मौजू पर लिखी जाने वाली किताबें हैं, और इनमें सबसे ज्यादा जो शोहरत मिली है वो हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह की किताब बुलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम को मिली है। और इसको मुअल्लिफ रहमहुल्लाह ने तरतीब जो दिया है, जैसे फिक्र की किताबें तरतीब दी जाती है ना, पहले किताब तहारा फिर किताब सलाह, इसी तरीके से इब्न हजर रहमहुल्लाह ने इस किताब को तरतीब दिया है। यानी सबसे पहले उन्होंने जिक्र किया है किताब तहारा, तहारत का बयान, फिर उसके बाद किताब सलाह, फिर उसके बाद जनाजा, फिर उसके बाद ज़कात, फिर हज, फिर रोजा, और इसी तरीके से बयू, निकाह, और जो जराइम है, हदूद है, जिहाद है, खाने पीने के आदाब है, और आखिर में एक बाब बादा है अल-जामिउ फिल आदाब, बाबुल जामे। और इसके तहत उन्होंने अखलाक और किरदार के मुतालिक बहुत सारी अहम अहम रिवायात को इकट्ठा और जमा किया है। ये किताब कई एतबार से बड़ी अहम है। नंबर एक, इस किताब को लिखने वाले बहुत ही जलील कद्र आलिम हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह हैं, हाफिज इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमहुल्लाह हैं। दूसरी बात यह है कि वो खुद बहुत बड़े मुहद्दिस और इमाम है, इसलिए अहादीस को जब उन्होंने इकट्ठा और जमा किया तो कई चीजों का बड़ा लिहाज रखा। नंबर एक, सिर्फ उसी हिस्से को हदीस का जिक्र करते हैं जो महल्ले शाहिद होता है। यानी जब कोई मसला वो जिक्र करते हैं तो उस मसले के तहत हदीस के उसी टुकड़े को जिक्र करते हैं जो जिससे वो इस्तेदलाल करना चाहते हैं, पूरी लंबी रिवायत को जिक्र नहीं करते। जैसे मिसाल के तौर पर लंबी कोई रिवायत है तो उसके उसी हिस्से को जिक्र करते हैं जिससे उनको इस्तेदलाल करना होता है। इससे क्या हो गया कि कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा मसाइल अहादीस की रोशनी में आप सीख सकते हैं। दूसरी बड़ी खुसूसियत यह है इस किताब की कि इस किताब के अंदर मुअल्लिफ रहमहुल्लाह ने हदीस पर हुक्म लगाया, तमाम हदीस पर क्या है हुक्म लगाया कि हदीस सही है, ज़ईफ है, किसने सही कहा, किसने ज़ईफ कहा है। और ये बहुत कम किताबों में आप क्या है पाएंगे, बहुत कम किताबों में आप पाएंगे। इसी तरीके से किताब मुख्तसर है। किताब क्या है? मुख्तसर है, बड़ी आसानी के साथ इसे क्या है याद किया जा सकता है, और उस जमाने से लेकर के आज तक लोग इसको याद करने का एहतमाम करते हुए आए हैं। इस किताब के अंदर
जो अहादीस इकट्ठा और जमा की गई हैं उनकी तादाद क्या है, तो उन अहादीस की तादाद को लेकर के उलमा मुख्तलिफ हैं। उसकी वजह क्या है कि किसी ने जैसे एक हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है और वही हदीस अबू सईद अल खुदरी से मरवी है, तो कुछ लोगों ने इसको दो हदीस शुमार कर लिया। इस वजह से क्या आदत में इख्तलाफ हुआ है। और यह आदत कम से कम जो जिक्र की जा रही है 1358 1358। और यह भी कहा गया है जो अब्दुल्लाह अल फौजान हफिज़हुल्लाह है, जिनकी शरह मिन्हतुल अल्लाम है, वो कहते हैं कि 1466 से लेकर के 1577 तक रिवायात मौजूद है, यानी 1466 से लेकर के 1577 तक रिवायात इसमें मौजूद है। कुछ लोगों ने इससे ज्यादा भी कहा, 1596 भी कहा है, 1596 भी कहा है। ये किताब असल में इमाम इब्न हजर रहमहुल्लाह ने अपने साहबजादे के लिए लिखी थी। असल किताब किसके लिए लिखी थी? अपने साहबजादे के लिए लिखी थी, ताकि वो दीन के हम अहकाम और मसाइल को हदीस की रोशनी में सीख ले। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इससे पूरी उम्मत क्या है, फायदा उठा रही है। इस किताब की अहमियत का अंदाजा इससे लगाइए कि शेख अलबानी रहमहुल्लाह से इस किताब के बारे में पूछा गया तो बराबर इसकी ताकीद करते रहे कि इस किताब को क्या है, खूब आम किया जाए। और इस मौजू पर जो किताबें लिखी गई हैं उनमें से ये किताब क्या है, बहुत ज्यादा अहम है। शेख अलबानी ये वसीयत करते थे, ताकीद करते थे और इस किताब की तारीफ करते थे तलबा को कि ये बड़ी ही बेहतरीन किताब है जो इस मौजू पर क्या है, लिखी गई है। और इसमें हदीस में जो सेहत है वो भी बताया गया कि किसने सही कहा, किसने ज़ईफ कहा है। तो ये बड़े फायदे का मामला है। इब्न हजर रहमहुल्लाह ने इस किताब की, किताब तो मुख्तसर है, असल की जो किताब है जिल्द में है, जो आपको नजर आती है उर्दू में या अंग्रेजी में, वो तर्जुमे के साथ इस वजह से क्या है, दो जिल्दों में हो जाती है। लेकिन असल जो किताब है वो एक जिल्द में, और वो भी ऐसा नहीं कि बहुत ज़ख़ीम जिल्दों में, बहुत ज़ख़ीम जिल्द भी उसकी नहीं है, तो एक जिल्द में है। लेकिन इस किताब के अंदर इमाम इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमहुल्लाह ने बहुत सारे अइम्मा से इस्तिफादा किया है। अइम्मा सबा के अलावा अइम्मा सबा जो मशहूर इमाम है, जैसे इमाम अहमद, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिजी, इमाम नसई, इमाम इब्न माजा, इमाम अबू दाऊद, ये 7 अइम्मा सबा कहलाते हैं। इनके अलावा 43 और अइम्मा से उन्होंने इस किताब में क्या है, हदीस इकट्ठा और जमा की हैं। तो अगर ये सब ले लिया जाए तो तकरीबन 50 अइम्मा की किताबों से, मुहद्दिसीन की किताबों से उन्होंने हदीस को इकट्ठा और जमा किया इस किताब के अंदर। तो इसका पढ़ने वाला आदमी क्या है, बहुत ज्यादा इल्म से क्या है, मालामाल हो सकता है। इसीलिए जब से ये किताब लिखी गई उसके बाद से इस किताब पर बहुत सारे उलमा ने शरह लिखी। आज अगर मौजूदा जमाने की बात करूं तो जो उलमा फौत हो चुके हैं या अभी बहयात हैं, अगर उनको इकट्ठा और जमा कर ले तो मेरे अपने इल्म की हद तक जो मौजूद उलमा वो 10 शरह लिख चुके हैं। यानी मुख्तलिफ उलमा ने बुलुगुल मराम पर क्या है, शरह लिखी है। जैसे सालेह अल फौजान उनकी शरह है, इब्न उसैमीन उनकी शरह है, और इसी तरह अब्दुल्लाह अल बस्साम उनकी शरह है, अब्दुल्लाह अल फौजान उनकी शरह है, साद अशफरी जो मुस्तशार है मलिक सलमान के, उनकी शरह से बहुत सारी शरह। हिंदुस्तान में आप जाएंगे तो फतहुल मन्नान सिद्दीक हसन खान वाली की शरह है, सफरुमान मुबारकपुरी की शरह है, डॉक्टर लुकमान सलफी रहमहुल्लाह की शरह है, अहमद हुसैन दहलवी की शरह है। यानी बहुत सारे उलमा और इम्मा ने मुस्तकिल क्या है, इस पर काम किया है और इसको इकट्ठा और इसकी शरह लिखते आ रहे हैं, क्योंकि बड़ी ही अहम किताबों में से एक है। इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे तो इसका अंदाजा भी क्या है, हमें हो जाएगा। ये बहुत मुख्तसर तारुफ रहा इस किताब का। इस किताब के लिखने वाले अबुल फजल शहाबुद्दीन अहमद बिन अली बिन मोहम्मद और अल मारूफ बी इब्न हजर अल अस्क़लानी है। मारूफ किससे, किस नाम से जाने जाते? इब्न हजर अल अस्क़लानी से जाने जाते हैं। ये असल में मिस्र के रहने वाले हैं, इसलिए काहिरी भी कहा जाता है इनको, काहिरा के थे और वहीं पैदा हुए। लेकिन अस्क़लान जो है ये
شام میں فلسطین جو ہے نا، جب شام کہا جاتا ہے تو اس سے 4 ملک مراد ہوتے تھے پہلے، جو اب ڈیوائڈ ہو گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ کے زمانے میں شام کس کو کہتے تھے؟ جو موجودہ سیریا ہے وہ فلسطین، جارڈن اور لبنان. تو فلسطین کے قریب جو غزہ ہے نا، غزہ کے قریب کوئی جگہ اسقلان تھی، وہیں کہ یہ ان کے آبا و اجداد رہنے والے تھے، اسی کی طرف منسوب ہوتے. ورنہ اسقلان یہ مصر کے اندر نہیں ہے، یہ مصر کے اندر نہیں ہے، لیکن وہ اپنے اصل کی طرف منسوب ہوتے ہوئے کیا ہے، الاسقلانی کہے جاتے ہیں. ابن حجر، اور ایسے کہا جاتا ہے حافظ. آپ عام طور سے جب کہا جائے قال الحافظ، حافظ نے کہا تو حافظ سے مراد حافظ ابن حجر ہوتے ہیں، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ ہوتے ہیں. 773 ہجری میں پیدا ہوئے، 773 ہجری میں آپ پیدا ہوئے اور 852 میں آپ کی وفات ہوئی، 852 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی. 9 سال کے تھے تو قرآن حفظ کر لیا، اور علم کے حصول کے لیے آپ نے مکہ، مدینہ، شام، حجاز، یمن، یہ سب ملکوں کا دورہ کیا. جبکہ مصر خود کیا ہے، اس زمانے میں علم کا شہر تھا، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ نے مکہ، مدینہ، اسی طرح شام، یمن، حجاز وغیرہ کا کیا ہے، سفر کیا. آپ نے جن اساتذہ سے علم سیکھا ان کی تعداد جانتے کتنی ہے؟ 630 ہے. 630 بڑے بڑے علماء سے آپ نے کیا ہے، علم حاصل کیا. علم ایسے نہیں آتا، ہمارے پاس تو کوئی ایک استاد نہیں ہوتا، 2 استاد نہیں، کچھ لوگ تو بغیر استاد کے بھی درس دیتے رہتے ہیں، کہاں سے علم رہے گا. 630 علماء سے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کیا ہے، علم سیکھا. امام بخاری وغیرہ کے متعلق ہے کہ ہزاروں اساتذہ تھے ان کے، کیونکہ اساتذہ کی تعداد جب بڑھتی ہے تو علم میں کیا ہے، کسی کے پاس سے کچھ سیکھتے ہیں، کسی کے پاس سے کچھ سیکھتے ہیں، تب علم میں گہرائی اور گہرائی آتی ہے. اور ان کے اساتذہ میں حافظ زین الدین العراقی، اسی طریقے سے فیروز آبادی، حیثمی، بلقینی، ابن جماع، ابن ملقن، یہ سب بڑے بڑے ائمہ ہیں، یہ ان کے استاد رہے ہیں امام ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ کے. اور ان کے شاگرد بھی بڑے نامور لوگ ہوئے، امام سخاوی، امام بوسیری، امام ابن فہد المکی، امام زکریا الانصاری، یہ سب ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں. جو کتابیں انہوں نے لکھی ہے وہ کم سے کم 150 ہے، 150 ہے. بلکہ کہا جاتا ہے کہ کوئی ایسا فن نہیں ہے مگر اس پر حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کیا ہے، کتاب اور ضخیم کتاب لکھی ہے. ان کی لکھی گئی کتابوں میں سب سے مشہور اور معروف کتاب وہ کیا ہے، فتح الباری شرح صحیح البخاری. سب سے اہم کتاب، انسائکلوپیڈیا کہا جاتا ہے حدیث کا. اس کو کیا کہا جاتا ہے، انسائکلوپیڈیا. کتنے ہمارے ائمہ علماء ایسے گزرے جنہوں نے فتح الباری کو، جو کہ 13-14 جلدوں میں ہے، اس کو کتنے بار، 10 مرتبہ، 15 مرتبہ، 20 مرتبہ پڑھا پوری کتاب کو. تو یہ انسائکلوپیڈیا ہے حدیث کا، فن حدیث کا، حدیث سے متعلق علوم کا، علم کا ایک خزانہ ہے فتح الباری. حافظ امام شوکانی رحمہ اللہ جو یمن کے بہت بڑے امام گزرے ہیں، ان سے کہا گیا کہ آپ صحیح بخاری کی شرح کیوں نہیں لکھ دیتے ہیں، آپ بخاری کی شرح کیوں نہیں لکھتے ہیں؟ تو کہا کہ لا ہجرت بعد الفتح، فتح الباری جو امام ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھ دی ہے، اب اس کے بعد کسی اور شرح کی ضرورت نہیں ہے. اور بعض ائمہ اور علماء کہتے ہیں کہ جو بخاری کی شرح تھی وہ امت پر قرض تھی، اور اس قرض کو ساری امت کی طرف سے امام ابن حجر رحمہ اللہ نے ادا کیا ہے. کیونکہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو آپ جانتے ہیں امام الدنیا ہے، تو ان کا علم، ان کے ابواب میں جو انہوں نے باب اب چیپٹر باندھا ہے، اس کو سمجھنا یہ بڑا اہم معاملہ ہے. اور ان تمام چیزوں کو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے بڑے ہی واضح انداز میں ذکر کیا ہے. تو یہ بڑی اہم کتاب ہے ان کی فتح الباری. اسی طریقے سے آپ اس سے پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے کہ صحیح بخاری کی بعض روایات وہ ہیں جو معلق ہیں، بغیر سند کے امام بخاری نے ذکر کیا، یہ سند کو حذف کر دیا ہے اختصار کے پیش نظر. ان روایات کو امام ابن حجر رحمہ اللہ نے تغلیق التعلیق کے نام سے کیا اکٹھا اور جمع کیا، اور یہ ثابت کیا ہے کہ جتنی بھی روایات ہیں سب دوسری احادیث کی کتابوں میں موصولا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کی سند کیا ہے، پہنچ رہی ہے. اس کو ذکر کیا 4 جلدوں میں ہے. التلخیص الحبیر ان کی بڑی اہم کتابوں میں سے. الدرایا فی تخریج احادیث الہدایہ، جو ہدایہ مشہور کتاب حنفی مذہب کی، اس کی تخریج کی ہے امام
ابن حجر رحمہ اللہ نے الاصابہ فی تمیز الصحابہ، صحابہ کی سیرت اور سوانح کے متعلق بڑی ہی جامع اور اہم کتابوں میں سے الاصابہ ہے. اسی طریقے سے تہذیب التہذیب، جو فن رجال، جو چین آف نریٹرز ہوتے ہیں، ان کے بارے میں بڑی جامع اور اہم کتاب. یہ سب سے پہلے ہندوستان میں طبع ہوئی ہے تہذیب التہذیب. ہندوستان ایک زمانے میں علم کا گڑھ تھا، حدیث کی کتابیں جو ہے طبع ہوتی تھی، شائع ہوتی تھی، خاص طور سے حیدرآباد، دکن وغیرہ. تو یہ سب سے پہلے 12 جلدوں میں تہذیب التہذیب ہندوستان میں جو ہے طبع ہوئی. لسان المیزان ان کی اہم کتاب ہے، 7 جلدوں میں ہے. المطالب العالیہ ہے 5 جلدوں میں. اس طریقے سے کئی بڑی اہم کتابیں کیا ہے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھی ہیں. اب اس کے بعد ہمارا مختصر کتاب کا تعارف ہو چکا. اسی طریقے سے کیا ہو گیا، امام ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ کا تعارف ہو گیا. اب سب سے پہلا جو باب بادا ہے مؤلف رحمہ اللہ نے کتاب لائے وہ کیا ہے، کتاب الطہارہ. کیا ہے؟ کتاب الطہارہ ہے، طہارت کی کتاب. کتاب الطہارہ، طہارت کی کتاب. اصل میں کتبہ یکتبو کے معنی ہوتے ہیں جہاں لکھنے کے، ایسے اس کا معنی ہوتا ہے جمع کرنے کے. جب کئی چیزوں کو اکٹھا اور جمع کر دیا جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں، کتاب. کتاب کو کتاب کیوں کہتے ہیں؟ کئی مسائل کیا ہے ایک جگہ اکٹھا کر دیے جاتے ہیں تو اس کو کتاب کہا جاتا ہے. تو کتاب الطہارہ، طہارت کی کتاب، یعنی جس میں طہارت کے مسائل کو اکٹھا اور جمع کر دیا گیا. اور طہارت کس کو کہتے ہیں؟ طہارت کس کو کہتے ہیں؟ پاکی کو. النظافہ، ایک تو صفائی ستھرائی کو، اور دوسرے گندگی سے اپنے آپ کو پاک کرنے کو. آدمی پر گندگی لگ گئی ہے، غسل کی ضرورت ہے، وضو کی ضرورت ہے، تو ان چیزوں سے پاک ہونے کا نام کیا ہے؟ طہارہ ہے. کتاب الطہارہ یہ کتاب امام ابن حجر رحمہ اللہ نے ذکر کی، اور اس کتاب کے تحت 9 ابواب لے کر کے آئے ہیں. کتنے ابواب؟ 9 ابواب. باب کی جمع ابواب ہے، لے کر آئے. باب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گیٹ، دروازہ، جس سے داخل ہو جائے نکلا جائے، جس سے داخل ہو جائے نکلا جائے. اور عام طور سے شرعی اصطلاح میں کہتے ہیں یا کہا جاتا ہے کہ وہ جگہ جہاں پر علمی مسائل کو اکٹھا اور جمع کیا گیا ہو، جہاں پر علمی مسائل کو اکٹھا اور جمع کیا گیا ہو. تو کتاب الطہارہ کے تحت مؤلف رحمہ اللہ نے 9 ابواب ذکر کے. سب سے پہلے باب المیاہ، پھر باب الآنیہ، میاہ پانی کا بیان آگے آ رہا ہے انشاءاللہ. باب المیاہ، باب الآنیہ، باب ازالۃ النجاسہ و بیانہا، باب الوضوء، باب المسح علی الخفین، باب آداب قضاء الحاجہ، باب الغسل و حکم الجنب، باب التیمم، اور باب الحیض. یہ 9 ابواب کتاب الطہارہ میں مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیے ہیں. میاں، یہ ماں جانتے ہیں، ماؤن کے معنی پانی، اسی کی جمع میاں ہے. پانی کا بیان، باب المیاہ ہی پانی کا بیان. سب سے پہلے مؤلف رحمہ اللہ باب المیاہ، پانی کا بیان ذکر کر رہے ہیں. اور اس میں سب سے پہلی روایت ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی البحر هو الطہور ماؤہ الحل میتته اخرجہ الاربعۃ وابن ابی شیبۃ واللفظ له وصححہ ابن خزیمۃ والترمذی ورواه مالک والشافعی واحمد. اب دیکھیے اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ چین آف نریٹر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اس حدیث کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. اس میں ہم 3 سے 4 چیزوں کو پڑھیں گے جب حدیث آئے گی. سب سے پہلے راوی کا مختصر تعارف پڑھیں گے، پھر اسی طریقے سے حدیث کو کس نے بیان کیا ہے، کس نے روایت کیا ہے، حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے اس کو پڑھیں گے، پھر اسی طریقے سے حدیث کا ترجمہ اور حدیث کے اندر جو الفاظ آئے ہوئے وہ، اور اس کے تحت جو مسائل وغیرہ ہیں وہ انشاءاللہ پڑھیں گے. آج ہم اور آپ صرف 2 چیزیں پڑھ رہے ہیں کیونکہ وقت کافی ہو گیا. ایک، اس حدیث کے راوی کون ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. یہ اسی نام سے مشہور اور معروف ہیں، ابو ہریرہ کے نام سے مشہور اور معروف ہے. ان کا اصل نام کیا ہے؟ اس میں کافی اختلاف ہے. ان کا اصل نام کیا ہے؟ اس میں کافی اختلاف ہے، لیکن جس پر اکثر علماء ہیں، اکثر ائمہ ہیں،
وہ یہ کہتے ہیں کہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی یہ ان کا نام ہے. عبد الرحمن بن صخر الدوسی یہ ان کا نام ہے. اور مشہور کیا ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے. کب اسلام لائے؟ خیبر کے سال میں اسلام لائے. خیبر سن 7 ہجری میں یہ اسلام لائے. اور اس کے بعد سے لے کر کے مسلسل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لگے رہے, کبھی آپ سے الگ اور جدا نہیں ہوئے. اس لیے صحابہ میں سب سے زیادہ حدیث بیان کرنے والے صحابی رسول کون ہیں؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. 7 صحابہ وہ ہیں جن سے 1000 سے زیادہ روایات مروی ہیں. کتنے صحابہ؟ 7 صحابہ وہ ہیں جن کو المکثرین کہا جاتا ہے, کثرت سے روایت بیان کرنے والے. اور یہ کتنے صحابہ ہیں؟ 7 ہیں. ان میں سب سے پہلا نام کن کا ہے؟ ابو ہریرہ. اور اسی طریقے سے عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن عباس, ام المومنین عائشہ صدیقہ, جابر بن عبداللہ, ابو سعید الخدری. کتنے ہو گئے؟ 6 ہوئے یا 7 ہوئے؟ جی ہاں, انس بن مالک, جزاک اللہ خیرا, یہ چھوٹ رہے تھے. پھر سے دیکھتے ہیں. ابو ہریرہ, عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن عباس, انس بن مالک, ام المومنین عائشہ صدیقہ, جابر بن عبداللہ اور ابو سعید الخدری. ان صحابہ کرام سے 1000 سے زیادہ روایات مروی ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف کہا جاتا ہے کہ 5374 روایت 5374 روایات ان سے مروی ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم میں سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹے ہوئے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, اسی لیے ہم میں سب سے زیادہ حدیث کو جاننے والے بھی کیا ہے؟ وہی ہیں. کان رضی اللہ تعالی عنہ من اولیت العلم, علم کے ہار تھے آپ, اور بڑے ائمہ اور علماء میں سے تھے جو فتویٰ وغیرہ کیا ہے دیتے تھے, اور اس کے ساتھ ہی بڑے ہی متواضع تھے. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان کے بارے میں کہ ان سے 800 سے زیادہ لوگوں نے, 800 سے زیادہ لوگوں نے روایت کیا ہے. 800 سے زیادہ لوگوں نے ان سے حدیث روایت کیا ہے. 57 ہجری میں ان کی وفات ہوئی مدینے کے اندر. 57 ہجری میں ان کی وفات ہوئی مدینے کے اندر. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فی البحری, سمندر کے پانی کے سلسلے میں, سمندر کے پانی کے بارے میں, وہ طہور ماؤہ, اس کا پانی کیا ہے؟ پاک ہے. الحل میتتہ, اور اس کا مردار حلال ہے, اس کا مرا ہوا جانور کیا ہے؟ حلال ہے. اس میں انشاءاللہ بحث آگے ہو رہی ہے. اب ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اخرجہ الاربعۃ, اس کو اربعہ نے روایت کیا. یہ ہے شارٹ کٹ, یہ کیا ہے؟ اختصار ہے کہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ چیزیں آپ کو پہنچانا. تو کہا اخرجہ الاربعۃ, اس کو 4 نے روایت کیا ہے. اربعہ کس کو کہتے ہیں؟ 4 کو. اب 4 سے مراد کون ہے؟ بخاری اور مسلم کو چھوڑ کر کے, بخاری اور مسلم کو چھوڑ کر کے امام ابو داؤد, امام ترمذی, امام نسائی اور امام ابن ماجہ, اس کو 4 نے روایت کیا. مطلب امام بخاری اور مسلم کو چھوڑ کر کے باقی 4 نے, امام ابو داؤد, امام ترمذی, امام نسائی اور امام ابن ماجہ. اور کہتے ہیں ابن ابی شیبہ کا, اور ابن ابی شیبہ نے بھی اس کو روایت کیا اپنی مصنف میں. وہ لفظ لہو, اور یہ جو حدیث میں ذکر کر رہا ہوں یہ کہاں سے ہے؟ یہ میں نے ابن ابی شیبہ ہی سے کوٹ کی ہے. وصححہ ابن خزیمہ کا, اور اس حدیث کو امام ابن خزیمہ نے صحیح کہا ہے. والترمذی, امام ترمذی نے بھی صحیح کہا ہے. ورواه مالک والشافعی واحمد, اور اس حدیث کو روایت کیا امام مالک نے, امام شافعی نے اور امام احمد نے. کیوں نہیں کہا امام ابو حنیفہ نے روایت کیا؟ تینوں ائمہ کا ذکر کیا, تینوں ائمہ کا ذکر کیا, یہ کیوں نہیں کہا کہ امام شافعی نے, امام ابو حنیفہ نے بھی روایت کیا؟ کیونکہ عام طور سے ایمانداری کا تقاضا یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی حدیث کی کوئی کتاب نہیں تھی, اور نہ ہی وہ حدیث کے ماہر
इमाम माने जाते हैं, जैसे इमाम मालिक, इमाम शाफी और इमाम अहमद बिन हम्बल हैं। ये तीनों अइम्मा हदीस है, लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का शुमार फुक़हा में होता है। किसमें होता है? फुक़हा में होता है, मुहद्दिसीन में नहीं होता है। तो इसको रिवायत किया इसको रिवायत किया अरबा ने। इमाम अबू दाऊद ने रिवायत किया 83 में, इमाम तिरमिजी ने रिवायत किया 69 में, यह हदीस नंबर है। इमाम नसई ने रिवायत किया 59 में, इमाम इब्न माजा ने रिवायत किया 386 में, और इमाम इब्न अबी शैबा ने रिवायत किया 1389 में, इमाम मालिक ने रिवायत किया है 12 में, यानी 12 नंबर हदीस में। इमाम शाफई ने रिवायत किया अल-उम के अंदर, उनकी किताब क्या है? अल-उम, बहुत मशहूर और जामे किताब है, खजाना इल्म का। उसमें इमाम शाफई ने इस हदीस को जिक्र किया जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 19 में, और इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया है 8735 में मुस्नद अहमद के अंदर। और हदीस बिल्कुल सही है। हदीस क्या है? बिल्कुल सही है। इमाम तिरमिज़ी कहते हैं कि इस हदीस के बारे में मैंने अपने उस्ताद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह से पूछा, तो उन्होंने कहा हदीस क्या है? सही है। और इमाम ज़रक़ानी ने मुअत्ता की शरह में कहा है कि यह हदीस दीन के बुनियादों में से एक बुनियाद है, दीन के प्रिंसिपल्स में से एक प्रिंसिपल है, और इसको उम्मत के लोगों ने कबूल किया है। और इस हदीस को एक बड़ी जमात ने सही करार दिया, जिनमें इमाम बुखारी, इमाम हाकिम, इमाम इब्न हिब्बान, इमाम इब्न मुंदिर, इमाम तहावी, इमाम बगवी, इमाम खत्ताबी, इमाम इब्न खुज़ैमा, इमाम दारक़ुतनी, इब्न हज़्म, इब्न तैमिया, इब्न दक़ीक़ुल ईद, इब्न कसीर, इब्न हजर, ये तमाम लोगों ने इस हदीस को क्या है? सही करार दिया। और इनके अलावा 36 और इमामों ने क्या है? इसको सही करार दिया है। तो ये हदीस बिल्कुल क्या है? दुरुस्त और सही है। बाकी इंशाअल्लाह जो तफसीलात है इस हदीस के मुतालिक वो आइंदा दिनों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिंदगी दी तो पढ़ने की कोशिश करेंगे बिइज़्निल्लाह। अल्लाह आलम नहीं मालूम, हो सकता है कि माँ की तस्वीर हो, समझ रहे हैं? ये हो सकता है, और ये तो सहा नहीं है। किताब भेज दी गई है, लेकिन इंशाल्लाह दूसरे ग्रुप में भी ये किताब भेज दी जाएगी। और इज़्निल्लाह आइंदा हफ्ते से जो तरीका पढ़ने का होगा वो ये है कि किताब या जो भी मैं तैयार करके लाया हूँ वो आपके सामने होगा, और उसको आप देखते रहेंगे, और इस हिसाब से इंशाल्लाह हम पढ़ने की कोशिश करेंगे बिइज़्निल्लाह। हाँ जी जी, हाँ ज़ूम में शेयर करके ही इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते से उसको पढ़ने की कोशिश की जाएगी बिइज़्निल्लाह। जो टॉपिक्स रहेंगे ऑनलाइन अगर किसी का कुछ सवाल है तो ठीक है, नहीं तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। चलिए, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।